مشہور ہے نا، کہتے ہیں کہ خربوزہ خربوزے کو دیکھ کر رنگ پکڑتا ہے. خربوزہ جاندار تو نہیں ہے، ایک پل ہے، لیکن اب ساتھ رکھ تو وہ اسی کا رنگ اختیار کر لے گا. اور بھی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو غیر ذوی العقول غیر جاندار ہے، لیکن ساتھ رہنے میں ایک دوسرے پر اثر انداز ہو جاتی ہے. پھر انسان، پھر جاندار، اشرف المخلوقات، اور اللہ پاک نے عقل سے نوازا، اس پر اثر نہیں ہوگا نشست و برخاست کا. اور جس طرح یاد رکھے، اچھی صحبت کا بھی اثر ہوتا ہے، بری صحبت کا بھی اثر ہوتا ہے، یہ یاد رکھے. اور وہ مشہور ہے نا کہ انسان کو اگر زہر دے دیا جائے، زہر کھلا دیا جائے، اس کا تو علاج ممکن ہوتا ہے، لیکن اگر دماغ میں زہر بھر دیا جائے، خیالات باطل کر دیے جائے، زہریلی سوچ منتقل کر دی جائے، اس کا پھر کوئی علاج ممکن نہیں ہوتا.